نحمده ونصلي على رسوله الكريم عجم سفرها طريق الإدراك أرض المعجزات وادي قدير بي أمي هم ركيها ورب إن شاء الله آگے بعد دوران میں سراقہ بن مالك کی جگہ پہ بھی ہم جائیں گے إن شاء الله. تو بڑا قافلہ ہے ما شاء الله بہت سے دوست اکٹھے ہوئے کچھ مدینہ سے آئے ما شاء الله تقریبا چار گاڑیاں ہیں اور 17-18 آدمی کا قافلہ ہے تو یہاں سے اب أو سجا سے نکلیں گے تو سراقہ بن مالک کی جگہ پھر وہاں سے انشاءاللہ طریق الانبیاء پر مسجد الائمہ اور ثنية العراق وہاں سے پھر ثنية رازورا اور پھر مسجد العورت پہ جا کے ہم رکھیں گے بإذن الله تعالى جی جی یہ ہے حرق المشلل ہاں مشلل شلال بولتے ہیں نا عربی میں جو جب بارش کا پانی گرتا ہے نا واٹر فال کو بولتے ہیں شلال عربی میں تو اس نسبت سے جب یہاں بارش ہوتی تھی تو بہت پانی نیچے آتا تھا اس کا اس کی شکل میں تو اس وجہ سے پھر شلال سے اس کا نام پڑا المشلل اور اس کا ذکر بھی سیرت کی کتابوں میں آتا ہے حرق المشلل آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس سے کئی بار گزرے یہ تو آپ کا ہجرت کا سفر تھا لیکن آپ کے باقی جو اسفار ہوئے ہیں حدیبیہ کا سفر عمرۃ القضاء کا سفر فتح مکہ کا اور اس کے بعد حجۃ الوداع کا سفر وہ سارے اس کے پاس سے ہوئے ہیں حرق المشلل وہاں سے یوں مکہ کی طرف ہی ہے وہ طریق القوافل تھی یہ ہے طریق الحجرہ تو یہ دونوں جو ہے نا پیرلل چلتی ہیں یہ دونوں جو طرق ہیں حجاج کے قافلے اس رستے سے یہاں سے نہیں وہاں سے ہاں